درود پاک پڑھی. مات لکھنے کا کرینہ چاہیے, نعت لکھنے کا کرینہ چاہیے, نور ہو جس میں وہ سینہ چاہیے, ہو بدن روئے زمین پر جس جگہ نور ان کے نام سے, دل میں اس کا ایک خزینہ چاہیے, نعت لکھنے کا کرینہ چاہیے, زندگی مانند گردا بو بلا, زندگی مانند گردا بو بلا, نام کے ان کا سفینہ چاہیے, نعت لکھنے کا کرینہ چاہیے, نعت شعروں میں نہیں لکھتے فقیر, نعت شعروں میں نہیں لکھتے فقیر, اس کی خاطر چاک سینہ چاہیے, نعت لکھنے کا کرینہ چاہیے.